अस्सलाम वालेकुम प्यारे भी, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। ब्लैक बकरे तोता फेस में आज तक आपने ऐसे बकरे नहीं देखे होंगे, क्योंकि सारे एक जैसे हैं, बदल हैं ब्लैक कलर के और तोता फेस में। ये आपको चला फिरा के दिखाते हैं। इसके अलावा 115 बकरियां और उसमें 15 बकरे हैं, टोटल 130 जानवर हैं। ये सारे आपको दिखाएंगे और इंशाल्लाह अगर आपको चाहिए ये चीज़ें आपको दिखाते हैं और प्राइस वगैरह भी आपको वीडियो के अंदर ही बता देंगे। क्योंकि अगर आपको चाहिए ये खूबसूरत जानवर और मुनासिब प्राइस में अच्छी चीज़ें आपको साबिर गोट फार्म की तरफ से आपको मिलेंगी। और ये टोटल 6 ये आपके सामने खड़े हुए हैं। इसके अलावा और ब्रीडर भी हैं, वो भी आप दोस्तों को शेयर करता हूँ, दिखाता हूँ मैं। ये बकरे पकड़िए, इनके देखें और नस्ल आप देखें बकरों की, माशाल्लाह बिल्कुल ब्लैक, बिल्कुल खूबसूरत। आज तक ऐसे बकरे आपने कम ही देखे होंगे पाकिस्तान में, और पाकिस्तान की माशाल्लाह बिल्कुल खूबसूरत नस्ल है। और इस तरह की जो चीज़ें हैं ना, नायाब चीज़ें हैं, बीतल बकरे जैसे मुकाबले में लोग कहते हैं ना तैयार होते हैं, और ये चीज़ें होती हैं मुकाबले में तैयार होने के लिए। और बीतल बकरियाँ जो नागरा कहते हैं लोग, दूध ज़्यादा देती हैं, वो भी आपको दिखाता हूँ और प्राइस भी आपको बताता हूँ। क्योंकि मुख्तलिफ शहरों में आप चले जाएँ और कम से कम कोई 20,000 की बेच रहा है, कोई 25 की बेच रहा है, कोई 18 की बेच रहा है, मुख्तलिफ प्राइस में बेच रहे हैं। आपको प्राइस से इंशाल्लाह उतनी कम देंगे, आज तक आपको इस तरह की प्राइस कोई भी नहीं देगा जो ये चीज़ें आपको दिखाएंगे। क्योंकि मिक्स माल तो मिलता है सस्ता, जो प्योर चीज़ें कोई नहीं देता, आपको दिखाता भी कोई नहीं है। बाकी आप कल आएँ, परसों आएँ, जब आपकी दिल करे आप आएँ, आप ये चीज़ें आके ले जाएँ। और ये ब्रीडर आपको इकट्ठे करके ये भी दिखाता हूँ और लाइन के ऊपर ये चला फिरा के आप दोस्तों से शेयर करते हैं। असल में मेन बात ये है, आप ये चीज़ गौर से देखें, इसका फेस आप देखें और नस्ल आप देखें, नकोड़ आप देखें। मेन चीज़ ये होती है नस्ल के ऊपर भाई। एक पीछे का ये चीज़ आप चेक करें, माशाल्लाह मेन चीज़ होती है ये, खालिस चीज़ें और कम पैसों में। ये आपको दिखाता हूँ मैं सारे बकरे, और इसके अलावा और भी बकरे खड़े हुए, वो भी आप दोस्तों से शेयर करते हैं। ये आप देखें माशाल्लाह, ये देखें, एक तो इसकी ये गली देखें, झालर वगैरह, और इसके अलावा इसकी दुम आप देखें, लंबी दुम वाला होगा। एक पीछे का ये चीज़ आप देखें माशाल्लाह से, इसकी लंबाई भी सही कैमरे में नज़र नहीं आ रही। और बाकी ये खड़े हुए हैं, आपको सारे जानवर दिखाऊं। 130 जानवर हैं टोटल, जल्दी से, क्योंकि आपके पास भी टाइम कम होगा। तो बाकी ये भी बकरे हैं, सारे छोटे यार इकट्ठे कर ही की जाते हैं। ये बकरे देखे ना, ये 10-10, 11-11 माह इनकी एज है, और बिल्कुल प्योर बीतल है, नागरा है, अमृतसरी बीतल है, शेरा प्रिंट है, अबलक प्रिंट है। पहले वाले सारे जानवर जितने भी मैंने आपको दिखाए थे ना, वो सारे जानवर सेल हो गए थे। ये देखे ना, पहले वाली वीडियो में एक भी जानवर इसमें नहीं होगा, सारा नया माल होगा अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि हमारे पास इतने लोग आते हैं और प्राइस में अल्हम्दुलिल्लाह मुनासिब जानवर देते हैं, तो इस वजह से लोग अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास ज़्यादा रुख करते हैं। ये बच्चा देखें माशाल्लाह से आप, ये बकरियां और जितने बकरे नज़र आ रहे हैं सारे आपको इंशाल्लाह 14,500 के हिसाब से देंगे। और बाकी अगर बकरियां जो छोटी अगर आप लोग इनमें से छोटा साइज़ वो आपको 13, 13.5 में देंगे। जो बड़ा साइज़ है 16-17,000 में देंगे। क्योंकि जो भी चीज़ हो क्लियर आपको बताएं, अगर सारी लोग हैं आपको इंशाल्लाह फाइनल 14,000 के हिसाब से, छोटी 13 में और बड़ी आपको 16,000 में मिलेंगी, जो आप चुन के लोगे इंशाल्लाह से। कलर और डिज़ाइन आपके सामने है। जो अबलक प्रिंट के जानवर इसमें हमने छोड़े हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये नस्ल आप देखें बिल्कुल कीमती नस्ल है। ये आप गुलाबी होंठ में और गुलाबी चेहरे में, क्योंकि लोग कार्गो के ऊपर यही चीज़ें बेच रहे हैं 20-20 हज़ार का, ना कि 25-25 हज़ार का। ये जैसे इंडिया की नस्ल है ना तोता परी, और ये तोता परी की बकरी है माशाल्लाह, ये भी आप चेक करें, ये भी साथ जाएगी क्योंकि गुलाबी होंठ में है। इसके अलावा काफ़ी जानवर है जो इसमें एक से बढ़कर एक खूबसूरती में ज़्यादा हैं, क्योंकि ये नस्ल बहुत ही कम मिलती है। बीतल, अबलग, नागरा एक ही साथ एक जगह पे ये बहुत ही कम मिलते हैं। क्योंकि ये जो चीज़ें आपको दे रहे हैं 14,000 के हिसाब से अल्हम्दुलिल्लाह इंतहाई मुनासिब प्राइस में ये लाट पूरी दे रहे हैं आप दोस्तों को। ये बकरे भी हैं, बकरियां भी हैं, इसमें सारे जानवर हैं। अगर बकरे अलग लोगे तो आपको 20 से 25 हज़ार का मिलेगा अलग। तो बाकी जो बकरियां आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी आपको 13, 14, 15 हज़ार में मिलेंगी। अगर बड़ी से बड़ी पाठ आप चुन के लोगे वो आपको 16,000 रुपये मिलेगी, क्योंकि छोटी से छोटी आपको 13,000 की मिलेगी। कोशिश करें
آپ کل پرسوں 1-2 دن میں آپ آ جائیں اور یہ چیزیں آپ آ کے لے جائیں، کیونکہ مناسب پرائس میں ہے، الحمدللہ سستی ہے، کیونکہ کافی لوگ آتے ہیں الحمدللہ ہمارے پاس لینے کے لیے۔ ہمارے پیج کے نیچے چلے جائیں یا یوٹیوب کے اوپر آپ نئے آئے ہیں، آپ کو نہیں پتہ ہوگا، آپ ہمارے چینل میں چلے جائیں تاکہ آپ کو ہر معلومات مل سکے الحمدللہ ہمارے پاس کتنے مہمان آتے ہیں اور کتنے کتنے شہروں سے آتے ہیں۔ ہماری لوکیشن ہے ڈیرہ غازی خان، جامپور روڈ، شوریہ پل، مین روڈ کے اوپر ہی الحمدللہ فارم ہے۔ 24 گھنٹے سروس ہے، جس ٹائم آپ کی دل کرے آپ آئیں اور جانور خریدیں اور آپ اپنے شہروں میں چلے جائیں، کیونکہ ایک تو پیور کوالٹی ہوتی ہے اور نسل آپ کے سامنے الحمدللہ۔ لوگ ہم اتنی تعریف بھی نہیں کرتے، جو بھی چیز ہوتی ہے وہ خود بخود اپنی تعریف چیز آپ کرتی ہے۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کلر میں ہر ڈیزائن میں جانور ہے، اور اس کے علاوہ بیتل جو میں نے آپ کو دکھائی ہے ناگرا ہے، اس میں زیادہ دودھ دینے والی پٹھیں الحمدللہ۔ اس میں ہم نے آج کیا کیا ہے، ایک بھی مکھی چینی ہم نے بیچ میں شامل نہیں کی، کیونکہ کافی سارے دوست ہیں وہ کہتے ہیں مکھی چینی اس میں شامل نہ کرو، کیونکہ پنجاب میں بہت زیادہ ہے مکھی چینی۔ جو بیتل ناگرا ہے نا، یہ پاکستان میں بہت ہی کم نسل ہے۔ ابلک، بیتل، ناگرا، یہ جو چیزیں ہیں نسلیں آپ کو میں بتا رہا ہوں نا، اس وجہ سے مکھی چینی ویڈیو کی الگ ایک ویڈیو بنائیں گے تاکہ آپ لوگوں میں پتہ ہو الگ الگ سیٹ اپ ہے اور مختلف کلروں میں مختلف ڈیزائنوں میں جانور ہوتے ہیں صابر گوٹ فارم پہ الحمدللہ۔ تو ویڈیو میری لائک کریں، شیئر کریں، فالو کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو صابر گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان کی طرف سے ملتی رہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ چیز آپ چیک کریں، ایک سے بڑھ کر ایک چیز ہے۔ یہ صرف آپ کو چلا پھرا کے ماشاءاللہ سے سارے جانور دکھا رہے ہیں۔ انہیں گورتے ٹورا یار سارنگ والا، یہ دیکھیں ماشاءاللہ بالکل پیاری چیزیں ہیں۔ یہ ساری جتنی بھی نظر آ رہی ہیں ماشاءاللہ ساری آپ کو 14,000 کے حساب سے ملیں گی۔ اس میں بریڈر بھی ہے اور باقی پورا سیٹ ہے الحمدللہ۔ 130 جانور ہیں ٹوٹل۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے بیتل، ناگرا، ابلک، اس میں ساری نسلیں الحمدللہ، مکھی چینی کے علاوہ اور راجن پوری کے علاوہ۔ اور باقی ٹیڈی کی ویڈیو الگ لگاؤں گا، ٹیڈی بکریاں اور دوسری سائڈ پہ کھڑی ہوئی ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے ویڈیو میرے لائک کریں اور فالو کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو صابر گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان کی طرف سے ملتی رہے۔ تو کوشش کریں اگلی ویڈیو کا آپ انتظار کریں، اور اگلی ویڈیو آپ کو بہت ہی زبردست ہوگی، اور لائک شیئر فالو ضرور کریں۔ تو میرا نمبر لکھیں 0335474648 والے نمبر پہ آپ رابطہ کریں اگر یہ چیزیں چاہیے آپ کو صابر گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان کی طرف سے۔ انشاءاللہ آپ کو انتہائی مناسب پرائس میں اور اچھی چیزیں آپ کو دیں گے، اور کوشش کریں کل پرسوں آپ 1-2 دن میں آئیں، انشاءاللہ یہ چیزیں آپ کو مناسب پرائس میں دیں گے اور خالص چیزیں ہیں، اور جتنا جلدی آپ آؤ گے تو یہ چیزیں آپ کو مل جائیں گی، پھر یہ سیل ہو جاتی ہیں۔ ہر بندے کو پتہ ہے الحمدللہ ہمارے پاس کتنا رش ہوتا ہے اور کتنا مہمان آتے ہیں، تو اس وجہ سے میں کہتا ہوں جو بھی بھائی جتنا جلدی آتا ہے وہ لے جاتا ہے۔ 14,000 کے حساب سے 130 جانور ہیں ٹوٹل، اور اس میں جتنی آپ کی دل کرے آپ آئیں اور اپنی من پسند کے جانور لے جائیں، اور چھوٹا سائز بھی ہے، بڑا سائز بھی ہے، ہر سائز کا جانور الحمدللہ اس ویڈیو کے اندر موجود ہے۔ تو نمبر میرا لکھیں، ایڈریس بھی ایک بار آپ کو بتا دیتا ہوں، ڈیرہ غازی خان، جامپور روڈ، شوریہ پل، اور میرا نمبر آپ لکھیں 0335474648 اور دوسرا ہمارا نمبر ہے 0341 034 1995۔ آپ گوگل پہ سرچ کرو گے صابر گوٹ فارم لوکیشن، وہ آپ کو آ جائے گی۔ محمد صابر گوٹ فارم سرچ کر لیں یا ایم صابر گوٹ فارم سرچ کر لیں، لوکیشن آپ کو صابر گوٹ فارم کی مل جائے گی۔ اگر فیس بک پہ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، یوٹیوب پہ بھی آپ محمد صابر گوٹ فارم سرچ کرو گے تو ہماری ویڈیو آپ کو ہزاروں کی تعداد میں نہیں لاکھوں میں ملیں گی دیکھنے کو۔ اگر آپ یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں، آپ فیس بک ہماری وزٹ کرنا چاہتے ہیں، فیس بک پہ آپ محمد صابر گوٹ فارم سرچ کریں تو ادھر بھی آپ کو ہزاروں میں لاکھوں میں بلکہ ویڈیو آپ کو دیکھنے کو ملیں گی، کیونکہ پرائس بھی سستی ہوتی ہے، چیز بھی خالص ہوتی ہے ہمارے پاس۔ اور اگر ہمارے یوٹیوب چینل پہ آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر لیں۔ اگر فیس بک پہ نئے آئے ہو تو اوپر فالو کر دیں یا لائک کر دیں، اور تاکہ ہر آنے والے ویڈیو آپ کو صابر گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان کی طرف سے ملتی رہے۔ تو یہ بھی باہر نکالتے ہیں اور یہ باہر کا ویو بھی آپ کو دکھائیں گے، جتنے بھی جانور ہیں سارے آپ کو چلا پھرا کے دکھاتے ہیں۔ ماشاءاللہ سے بالکل اچھا سیٹ ہے، بہترین کوالٹی آپ کے سامنے، وزن آپ دیکھیں، خوبصورتی دیکھیں، اور باقی آپ کہیں سے بھی خریدیں آپ کو اتنی پرائس میں آپ کو کوئی بھی جانور نہیں دے گا، کیونکہ کم پرائس میں
اور اچھی چیزیں آپ کو صابر گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان کی طرف سے آپ کو ملیں گی۔ تو ویڈیو لائک اور شیئر اور فالو کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ جتنا جلدی ہو سکے آپ آئیں اور آپ آ کے لے جائیں یہ چیزیں۔